عظیمی بجا لانے کا حکم ہوا. اس فخر سے کیوں نہ کہوں فرشتہ کہنے سے میری تحقیر ہوتی ہے, فرشتہ کہنے سے میری تحقیر ہوتی ہے. میں مسجود ملائک مجھے انسان رہنے دو. صدر مجلس, یہی وہ علم ہے جس کی بنیاد پر انسان اخلاقیات, عمرانیات, روحانیات اور سائنس اور ٹیکنالوجی کے زینے طے کر رہا ہے, اور زمان و مقام, ٹائم اینڈ اسپیس کی تناؤں کو کھینچتا ہوا عروج منزل کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے. تو کیوں نہ اس کی اصل وجہ کو ڈھونڈیں. وہ اصل وجہ, وہ بادشاہ کر, وہ رہبر, وہ رہنما, وہ استاد, وہ ٹیچر ہے جو اندھیروں سے نکال کر قوموں کو اجالے سے منور کرتا ہے. وہ استاد ہی ہے جو تاریکیوں سے نکال کر روشنیوں کا سفر کرواتا ہے. وہ استاد ہی ہے جو قوموں کی نابالغ سوچ کو تشکیل کردار سے تعمیر کرتا ہے. ایوان اقبال میں اقبال کی زبان سے استاد کے لیے علامہ اقبال کیوں گویا ہوتے ہیں کہ تیرے علم و محبت کی نہیں ہے انتہا کوئی, تیرے علم و محبت کی نہیں ہے انتہا کوئی, نہیں ہے تجھ سے بڑھ کر ساز فطرت پہ نوا کوئی. صدر مجلس اور تمام مشاہیر علم, یہی وہ درس و تدریس, تعلیم, تعلم, تعلیم کا سلسلہ ہے جو پھر 1450 سال پہلے عرب کی سرزمین پر ایسا تازہ ہوا. وہ تاجدار کائنات, وہ تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی, اور ان کی آمد جمیلہ سے علم اور سراج منیرہ کا وہ چراغ روشن ہوا. وہ چراغ علم و عمل جلا جس کی روشنی اور نور سے چار تاکہ آدم منور ہوتے رہے اور قیامت تک ہوتے رہیں گے. اسی نور علم کی روشنی کا اثر تھا کہ آج کے دور جدید کے علوم کے بانیان تب وہ تھے جو کبھی جابر بن حیان ہیں, جو کبھی ابو علی سینا ہیں, جو کبھی ابو رحان البیرونی ہیں, جو کبھی کمال الدین تمیمی ہیں, جو کبھی ابو القاسم زہراوی ہیں, جو عباس ابن فرناس, یہ عباس ابن فرناس مسلم اسپینش اس کے سائنٹسٹ ہیں. 100 کے قریب ان سے انوینشنز ہیں جس میں رسٹ واچ سے لے کر پہلی پرواز تک عباس ابن فرناس کے نام ہے کہ انسان نے جب اڑنا سیکھا. ابن الحیشم الکندی, اور اس کے ساتھ میں فخر سے کہوں گا آج بھی ویسٹرن ورلڈ نے جن 3 لوگوں کا, اہل مشرق کے لوگوں کا مطالعہ کیا تھا اور کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے, وہ بھی استاد ہی ہیں. ان میں ابن عربی ہیں, ان میں رومی ہیں, اور تیسرے ایوان اقبال والو ڈاکٹر علامہ محمد اقبال. وقت کی تناوے میرے ہاتھ سے بھی کھنچ رہی ہیں, اختتام کی طرف آ رہا ہوں کہ تمہیں عارف نسیم صبح دم ہے, اسی سے ریشہ مانا میں نم ہے. اگر کوئی شعیب آئے میسر, شبانی سے کلیمی 2 قدم, شبانی سے کلیمی 2 قدم ہے. اور حکومت پنجاب کا شکریہ جس نے استاد کو ای ٹرانسفر, ایچ آر ایم ایس اور یکساں نظام تعلیم کی طرف لے جاتے ہوئے, اس کے علاوہ ٹرانسفرز کے ذریعے ریگولائزیشن اور مختلف قسم کی جو ہمارے معاملات ہوتے ہیں, ہمیں دفتری معاملات سے سبکدوش اور کرپشن کا دروازہ بند کرتے ہوئے نونہال آل جمر کی تعمیر کے لیے ہمارے وقت کو بچاتے ہوئے ہمیں موقع دیا ہے کہ اس قوم کو پھر سے پروان چڑھائیں. اور اختتام کروں گا درویش لاہوری کی ان باتوں پر کہ سمجھے گا زمانہ تیری آنکھوں کے اشارے, وہ وقت آئے گا جب پاکستان اس مقام پر ہوگا کہ سمجھے گا زمانہ تیری آنکھوں کے اشارے, دیکھیں گے تجھے دور سے گردوں کے ستارے, نہ پید تیرے بہرے تخیل کے کنارے, پہنچیں گے فلک تک تیری آہوں کے شرارے, تعمیر خودی کر اثر آہ رسا دے. صحیح.